अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोगीस अली। नाज़रीन, हम आज इस वीडियो में बात करेंगे परवेज़ इलाही की, जिन्होंने नवाज़ शरीफ को अहम तरीन मशवरा दिया है और उन्होंने बहुत से इल्ज़ामात भी लगाए हैं भारतीयों के हवाले से कि किस तरह वो भारतीयों के हाथ में खेल रहे हैं। उसके अलावा वफाकी काबीना में होने वाले अहम फैसलों का अहवाल भी आपके साथ शेयर करेंगे। उसके अलावा बिलावल भुट्टो की मौलाना फजल रहमान से मुलाकात भी हुई है और फिर नैब का बुलावा मौलाना फजल रहमान साहब के पास आ गया है और उन्हें 1 अक्टूबर को नैब KPK में पेश होने का हुक्म दिया गया है, हदायत की गई है। लेकिन ये वजह क्या बनी उनके ये सारा कुछ करने की, उन्हें नैब का नोटिस देने की, वो भी हम बात कर लेंगे। इसके अलावा आर्मी चीफ ने एक आज वाज़े पैगाम दुश्मन को भी दिया है और अंदरूनी तौर पर मौजूद दुश्मनों को भी उन्होंने एक पैगाम जारी किया है और वो पैगाम क्या है, बड़ा अहम तरीन है। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं परवेज़ इलाही के बयान से, क्योंकि आपने देखा होगा कि परवेज़ इलाही के बारे में ये कहा जा रहा था, चौधरी बरदरान के बारे में, कि ये मुस्लिम लीग नून के हवाले से पंजाब में बड़ा गेम खेल रहे हैं और उनके करीब होने की कोशिश कर रहे हैं और वज़ीर आला पंजाब की जो कुर्सी है वो किसी न किसी तरह से मुस्लिम लीग नून को देना चाहते हैं या ख़ुद लेना चाहते हैं। बड़ी बातें चल रही थी, बड़े मामला चल रहे थे और आपस में मुलाकातों का सिलसिला ये वो सब कुछ था। लेकिन आज परवेज़ इलाही ने इमरान खान साहब की हुकूमत की मुकम्मल हमायत की है और ये जो अपोजिशन का गठजोड़ हुआ है, मुल्क दुश्मन लोगों का ये जो गठजोड़ हुआ है, उनके ख़िलाफ़ उन्होंने बयान दिया और ख़ास तौर पे नवाज़ शरीफ की तकरीर को उन्होंने बड़ा क्रिटिसाइज़ किया। उन्होंने कहा कि नवाज़ शरीफ हमेशा की तरह अब भी भारतीयों के हाथ में खेल रहे हैं, ये एक दूसरे के साथ पगड़ियाँ एक्सचेंज कर रहे हैं और नवाज़ शरीफ ने जो इदारों के ख़िलाफ़ बयानात दिए हैं वो सिर्फ दुश्मन ही दे सकता है और इससे भारतीय लॉबी खुश हो सकती है। उन्होंने कहा कि इसका आपने अमली मुज़ाहरा देख लिया कि भारत के अखबारात और चैनल्स पाकिस्तान के आर्मी पर बड़ी ज़्यादा तनकीद कर रहे हैं। ये था परवेज़ इलाही का नवाज़ शरीफ को पैगाम और उनके जो तकरीर थी उनके ऊपर उनका रद्द-ए-अमल। लेकिन उन्होंने मशवरा ये दिया कि वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात ना करें, बल्कि पाकिस्तान में आकर अगर सियासत करनी है तो यहाँ पर आकर वो सियासत करें। उसके अलावा वफाकी काबीना के इजलास का अहवाल बड़ा अहम तरीन है और आज अहम तरीन फ़ैसला हुआ है और वो ये हुआ है कि गाड़ियों की जो इम्पोर्ट है उसके ऊपर पाबंदी ख़त्म कर देनी चाहिए। ये फैसल वाउडा की तजवीज़ थी और इमरान खान साहब ने इसको बड़ा अप्रिशिएट किया। उन्होंने कहा कि वाकई ये होना चाहिए और उन्होंने कहा कि फैसल वाउडा जो हैं वो उनके पास गाड़ियों की बहुत ज़्यादा कलेक्शन है और उन्हें इस बारे में ज़्यादा पता भी होगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि अगर ये फ़ैसला हो जाता है और ये काबीना में भी इसका इज़हार ख्याल किया गया कि कंपटीशन बढ़ जाएगा और जो कीमतें हैं गाड़ियों की वो नीचे कम हो जाएंगी और ये बड़ा अहम तरीन फ़ैसला होगा, क्योंकि आपने देखा कि कुछ चंद गाड़ियों की चंद कंपनियों उसकी जो पाकिस्तान में मोनोपोली है और वो गाड़ियाँ जो हैं आप देखें कि मेहरान जैसी गाड़ी जो है वो कितनी महंगी मिल रही है, हालांकि उसमें कुछ भी नहीं होता। तो ये बड़ा एक फ़ैसला है, अगर ये हो जाता है तो पाकिस्तान में जो गाड़ी की सनत है, यानी कि जो ऑटो इंडस्ट्री है वो बड़ी अच्छी से फलेगी फूलेगी और बड़ा फ़ायदा पाकिस्तान के आवाम को होगा। उसके अलावा जो है वो वज़रा को इमरान खान साहब ने गैर ज़रूरी जो बयानात हैं वो देने से उन्होंने कहा है कि गुरेज़ किया जाए। उन्होंने कहा कि किसी भी जो वज़ीर का है वो बयान ज़ाती राय नहीं होती बल्कि वो हुकूमत की अक्कासी करती है, इसलिए आपने कोई भी गैर ज़रूरी जो है वो बयानबाजी नहीं करनी। और ये कहने का उनको इसलिए मौका मिला इमरान खान साहब को और ये कहने की वजह ये बनी कि शेरी मज़ारी और असद उमर साहब में ज़रा थोड़ी बड़ी गड़बड़ हो गई, ज़रा उनके साथ तल्ख़ कलामी हुई, ज़रा बातचीत आगे बढ़ी तो फिर इमरान खान साहब ने ये सारा बात की। लेकिन जो इशारा था वो उन लोगों की तरफ था कि जो इमरान खान की पॉलिसी को फॉलो किए बग़ैर जो है उनके ऊपर आके ट्वीट कर देते हैं, बयानात दे देते हैं, लेकिन बाद में उनको सुबकी का सामना करना पड़ता है। ये वफाकी जो है वज़रा को उन्होंने हदायत की, उन्होंने कहा कि अब आपने जो है बेहतरीन तरीके से और गैर ज़रूरी जो बयानात हैं वो नहीं देने। उसके अलावा एक और बड़ा फ़ैसला हुआ, वो हुआ कि ख़वातीन और बच्चों को जो है उनके तहफ़्फ़ुज़ का बिल काबीना कमेटी में पेश करने की हिदायत की है। जहाँ पर बिल आएगा उसके बाद वो पार्लियामेंट में जाएगा। ये इमरान खान साहब की हुकूमत का बड़ा अच्छा इक़दाम है कि वो ख़वातीन और ख़ास तौर पर इंसानी हकूक़ के हवाले से बड़ा अच्छा काम कर रहे हैं और जहाँ पर भी कानून साजी की ज़रूरत होती है तो वो ये करते हैं और ख़ास तौर पर ख़वातीन और बच्चों के लिए उन्होंने बड़े पहले भी इक़दाम किए हैं और अब ये ख़वातीन और बच्चों को तहफ़्फ़ुज़ देने का बिल जो है वो भी उन्होंने कहा है कि ये आप बनाएं और पहले काबीना में पेश करें, उसके बाद वो कानून साजी के लिए पार्लियामेंट में जाएगा। अब एक और अहम तरीन दौरा है वो है आर्मी चीफ़ का। उन्होंने JLM के करीब फील्ड जो है फायरिंग रेंज का दौरा किया है, वहाँ पर उन्होंने जाकर जवानों से मुलाकात की और
اور اپنا خطاب بھی کیا، لیکن وہاں پر ایک جو ہے جدید ٹینک VT4 کا انہوں نے اس کا مظاہرہ بھی دیکھا، اور پھر آرمی چیف نے بیانات جو دیے ہیں وہ کافی جو ہیں وہ لرزہ خیز ہیں، اور وہ ایک تو بھارت کے لیے بھی پیغام تھا، دوسرا وہ پاکستان کے اندر جو افراتفری دیکھنا چاہتے ہیں ان کے لیے بھی پیغام تھا۔ وہ پیغام تھا کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ پاک فوج ملک کو درپیش خطرات سے آگاہ ہے اور چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ملکی سلامتی کو درپیش چیلنج کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ یہ آرمی چیف صاحب کا کہنا تھا کہ جو بھی ملک کی جو سلامتی ہے اس کے خلاف کوئی کام کرے گا تو پھر اس کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور ہم سب جو چیلنجز ہیں اس سے ہمیں پتہ بھی ہے، ہم جانتے بھی ہیں یہ چیلنجز کیا ہیں۔ اور یہ ایک واضح پیغام تھا پاکستان میں موجود دشمنوں کے لیے بھی جو اس ملک کو روکنا چاہتے ہیں ترقی سے، کیونکہ یہ سال جو ہے بڑا اہم ترین ہے اور پاکستان کے اشاریہ معیشت کے حوالے سے بڑے اچھے جا رہے ہیں، اور اگر یہ ملک دشمنوں کا ہتھ کنڈہ ہے تو پھر اس کو بے نقاب ہونا چاہیے کہ ان سارے جو ٹولہ کٹھا ہو گیا کرپٹ لوگوں کا کہ جو اپنی کرپشن بچانے کے لیے موجود ہیں، اگر یہ پاکستان کو بند کرنا چاہتے ہیں تو کس وجہ سے کرنا چاہتے ہیں؟ ابھی آپ دیکھیں پاکستان کرونا سے بڑی مشکل سے نکل رہا ہے، یہ تو سوچ رہے تھے کہ کرونا سے پاکستان مکمل طور پر جو ہے مفلوج ہو جائے گا اور عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے وہ فوراً سے پہلے گر جائے گی، لیکن اللہ نے خاص کرم کیا، بڑا خاص کرم ہے۔ ہمارے ہمسایہ ممالک بھی دیکھیں بڑی شدت سے اس سے متاثر ہیں، لیکن پاکستان کرونا سے بڑی حد تک نکل آیا، اسکول بھی کھل گئے ہیں اور اسکول کے دوسرا فیز بھی کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ پاکستان کے اوپر اللہ تعالیٰ کی بہت ساری رحمتیں ہیں کہ ان سب لوگوں کے ہونے کے باوجود بھی پاکستان صحیح ٹریک پر ہے، اور آپ دیکھیں کہ FATF کی قانون سازی بھی ہوگی۔ جو لوگ یہ چاہ رہے تھے کہ پاکستان جو ہے گرے لسٹ سے پھر بلیک لسٹ میں چلا جائے، جبکہ 2015 میں جب یہ بلیک لسٹ میں گیا تھا، یہ 2008 میں بھی بلیک لسٹ میں گیا تھا، انہی کے ادوار میں گیا تھا، اور پھر گرے لسٹ میں بھی انہی کی وجہ سے گیا ہے، اور پاکستان گرے لسٹ میں انہی کی کرتوتوں کی وجہ سے تھا۔ لیکن اب عمران خان صاحب نے جو بل پاس کیے ہیں تو اس سے لگتا ہے کہ یہ وائٹ لسٹ میں واپس آ جائے۔ لیکن آرمی چیف کا بڑا اچھا اور بہترین یہ پیغام ہے، یہ سمجھنے اور سننے کے لائق بھی ہے اور دیکھنے کے لائق بھی ہے، کیونکہ ایک تو جو بھارت ہے وہ ہمارے جو ہے بارڈرز پر موجود ہے، پاکستان کے اندر سازشیں کر رہا ہے، بیرونی حکومتیں جو ہیں وہ سب کچھ ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ ہم تمام چیزوں سے باخبر ہیں اور ان چیلنج سے نمٹنے کے لیے مکمل طور پر تیار ہیں۔ اور آرمی چیف نے ایک اور بات بھی کی تھی کہ پاکستان میں فرقہ وارث جو ایک فرقہ وارث کی فضا ہے، اس میں اگر کسی نے اس میں ہاتھ ڈالنے کی کوشش کی تو پاک فوج اس کے سامنے پھر کھڑی ہوگی اور پاک فوج پھر اسے بخشے گی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ بڑا ہی سینسٹیو ایشو ہے اور خاص طور پہ فرقہ واریت کا، اس لیے مہربانی کریں اس جو معاملات سے دور رہیں، کیونکہ پاکستان اس کا مکمل نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں فرقہ واریت کی کوئی گنجائش نہیں ہے، اور یہی جس وقت پاکستان ایک بوم پکڑ رہا ہے، پاکستان ایک جا رہا ہے ترقی کی جانب، وہاں پر اندرونی طور پر فسادات کرا کر ایک اور نیا کوئی مسئلہ کھڑا کر دیا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے کہا کہ اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے اوپر اگر کسی نے بھی سیاست کرنے کی کوشش کی تو پھر اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹا جائے گا۔ اب ایک اور خبر وہ یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب نے آج جب لاہور ہائی کورٹ میں پہنچے تو انہوں نے تصدیق کی کہ آرمی چیف سے واقعی ملاقات ہوئی ہے۔ یہ بڑے گندے ہو رہے ہیں، یقین کریں، یہ جو ملاقاتیں ہوئی ہیں، یہ سارا کچھ ہوا ہے ٹویٹر پر، سوشل میڈیا پر، انہی کا جو منجن ہے انہی کے منہ پر مارا جا رہا ہے، اور ان کو جو بتایا جا رہا ہے کہ آپ بڑے چیمپئن بنتے ہیں جمہوریت کے۔ تو آج شہباز شریف نے تصدیق کی ہے کہ ہاں آرمی چیف سے ملاقات ہوئی تھی، پھر انہوں نے کہا کہ میں اس کے اوپر کوئی کامنٹ نہیں کرنا چاہتا، اب بات باہر آ گئی ہے تو میں اس کی تصدیق کرتا ہوں۔ تو یہ انہوں نے تصدیق کی، اس کے بعد اس کے اوپر کوئی کامنٹ کرنے سے گریز کیا، کوئی بات نہیں کی۔ آپ دیکھیں کہ ان کے اندر اتنی اخلاقی جرات نہیں ہے کہ یہ بتا سکیں کہ اندر یہ ہوا کیا ان کے ساتھ، کتنا ان کو ڈانٹ ڈپٹ ہوئی، کتنا ان کے ساتھ جو ہے بس اب کیا ہوا، لیکن وہ یہ بتانے سے گریزہ ہیں۔ اس کے بعد مولانا فضل الرحمان صاحب کو بلاوا آیا ہے نیب کے پی کا، اور یہ آمدن سے زائد اثاثہ کا کیس ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کے پیچھے کوئی ہیں ایسی جائیدادات جو انہیں جائیدادیں بنائی ہیں، تو اس نیب نے اب انکوائری شروع کر دی ہے، اور 1 اکتوبر کو پیش ہونے کا حکم دیا ہے انہیں نیب کے پی میں، یعنی کہ خیبر پختونخوا کا نیب جو ہے وہ انکوائری کر رہا ہے، اور وہ اب مولانا فضل الرحمان کے اثاثوں کی چھان بین کرے گا، اور لگ یہی رہا ہے کہ کیا پتہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی وقت پانے پر اندر ہو جائیں۔ اور آج کا سب سے بڑا اور اہم فیصلہ وہ یہ آیا کہ ثانیہ جو بلدیہ فیکٹری ہے اس کا بڑا جو فیصلہ تھا وہ 8 سال بعد آیا۔ 8 سال تک
ثانیہ بلدیہ فیکٹری کے جو لوگ تھے، جو متاثرین تھے، وہ انتظار کرتے رہے۔ 8 سال بعد آج وہ فیصلہ آیا ہے اور اس میں بھی مرکزی ملزمان کو کوئی سزا نہیں ملی، بلکہ جنہوں نے آگ لگائی ہے ان کو سزا دی گئی ہے۔ جنہوں نے آگ لگانے کا حکم دیا، جو اس کے پیچھے تھے ماسٹر مائنڈ، وہ آج بھی دندناتے پھر رہے ہیں، اور یہ ایم کیو ایم کا کام تھا، آپ کو سب کو پتہ ہے۔ اور یہ رحمان بھولا اور زبیر چڑیا جو ہے، یہ اس میں نامزد ہوئے ہیں، سزائے موت انہیں دی گئی ہے، راؤ صدیقی کو چھوڑ دیا گیا ہے۔ اب دیکھیں کہ 8 سال بعد یہ فیصلہ ہوتا ہے، اصل مجرمان پکڑے نہیں جاتے، جو لگانے والے ہیں، جو کرنے والے ہیں، ان کو سزا ملنی چاہیے، ٹھیک ہے، یہ برابر کے شریک جرم ہیں، لیکن اصل معاملہ تو یہ ہے کہ جنہوں نے یہ کام کرایا ان کے اوپر تو انکوائری ہونی چاہیے، ان کو سزا ملنی چاہیے تھے۔ بہرحال یہ عدالت کا فیصلہ ہے، آپ کے سامنے ہے، 8 سال بعد انصاف ملا ہے، اور یہ تھی اب تک کی اپڈیٹ۔ مجھے دیں اجازت، انشاءاللہ آپ سے پھر ایک نئی ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔